کے وزیراعظم عمران خان راولپنڈی کے کنٹونمنٹ جنرل ہاسپٹل کے افتتاح کے لیے گئے تو تمام احتیاطی تدابیر بھول گئے، گاڑی سے اترے اور ہاتھ ملانے کے لیے آگے بڑھے تو سامنے والوں نے ہاتھ نہ ملایا اور یاد دلایا کہ ہاتھ نہیں ملانا، جس پر وزیراعظم عمران خان نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد عمران خان بغیر ماسک پہنے ہجوم کے ساتھ ہاسپٹل میں پھرتے رہے، شیخ رشید اور دوسرے حکومتی ارکان بھی بغیر ماسک ان کے ساتھ تھے۔ وزیراعظم اور ان کے ساتھ آنے والوں نے سماجی فاصلہ بھی برقرار نہ رکھا۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آج وزیراعظم عمران خان نے راولپنڈی میں کنٹونمنٹ جنرل ہاسپٹل کا افتتاح کیا اور جب وہ وہاں پہ پہنچے تو انہوں نے وہاں پہ موجود لوگوں سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی، جس پر دوسرے لوگوں نے ہاتھ نہ ملایا اور ان کو یاد دلایا کہ ہاتھ نہیں ملانا، جس پر وزیراعظم عمران خان نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان افتتاح کے بعد جب ان کو ہاسپٹل کا دورہ کروایا گیا تو وہاں پر بھی نہ انہوں نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد عمران خان بغیر ماسک پہنے ہجوم کے ساتھ ہاسپٹل میں پھرتے رہے، شیخ رشید اور دوسرے حکومتی ارکان بھی بغیر ماسک ان کے ساتھ تھے۔ وزیراعظم اور ان کے ساتھ آنے والوں نے سماجی فاصلہ بھی برقرار نہ رکھا۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آج وزیراعظم عمران خان نے راولپنڈی میں کنٹونمنٹ جنرل ہاسپٹل کا افتتاح کیا اور جب وہ وہاں پہ پہنچے تو انہوں نے وہاں پہ موجود لوگوں سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی، جس پر دوسرے لوگوں نے ہاتھ نہ ملایا اور ان کو یاد دلایا کہ ہاتھ نہیں ملانا، جس پر وزیراعظم عمران خان نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان افتتاح کے بعد جب ان کو ہاسپٹل کا دورہ کروایا گیا تو وہاں پر بھی نہ انہوں نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد عمران خان بغیر ماسک پہنے ہجوم کے ساتھ ہاسپٹل میں پھرتے رہے، شیخ رشید اور دوسرے حکومتی ارکان بھی بغیر ماسک ان کے ساتھ تھے۔ وزیراعظم اور ان کے ساتھ آنے والوں نے سماجی فاصلہ بھی برقرار نہ رکھا۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آج وزیراعظم عمران خان نے راولپنڈی میں کنٹونمنٹ جنرل ہاسپٹل کا افتتاح کیا اور جب وہ وہاں پہ پہنچے تو انہوں نے وہاں پہ موجود لوگوں سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی، جس پر دوسرے لوگوں نے ہاتھ نہ ملایا اور ان کو یاد دلایا کہ ہاتھ نہیں ملانا، جس پر وزیراعظم عمران خان نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان افتتاح کے بعد جب ان کو ہاسپٹل کا دورہ کروایا گیا تو وہاں پر بھی نہ انہوں نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد عمران خان بغیر ماسک پہنے ہجوم کے ساتھ ہاسپٹل میں پھرتے رہے، شیخ رشید اور دوسرے حکومتی ارکان بھی بغیر ماسک ان کے ساتھ تھے۔ وزیراعظم اور ان کے ساتھ آنے والوں نے سماجی فاصلہ بھی برقرار نہ رکھا۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آج وزیراعظم عمران خان نے راولپنڈی میں کنٹونمنٹ جنرل ہاسپٹل کا افتتاح کیا اور جب وہ وہاں پہ پہنچے تو انہوں نے وہاں پہ موجود لوگوں سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی، جس پر دوسرے لوگوں نے ہاتھ نہ ملایا اور ان کو یاد دلایا کہ ہاتھ نہیں ملانا، جس پر وزیراعظم عمران خان نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان افتتاح کے بعد جب ان کو ہاسپٹل کا دورہ کروایا گیا تو وہاں پر بھی نہ انہوں نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد عمران خان بغیر ماسک پہنے ہجوم کے ساتھ ہاسپٹل میں پھرتے رہے، شیخ رشید اور دوسرے حکومتی ارکان بھی بغیر ماسک ان کے ساتھ تھے۔ وزیراعظم اور ان کے ساتھ آنے والوں نے سماجی فاصلہ بھی برقرار نہ رکھا۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آج وزیراعظم عمران خان نے راولپنڈی میں کنٹونمنٹ جنرل ہاسپٹل کا افتتاح کیا اور جب وہ وہاں پہ پہنچے تو انہوں نے وہاں پہ موجود لوگوں سے ہاتھ ملانے کی کوشش کی، جس پر دوسرے لوگوں نے ہاتھ نہ ملایا اور ان کو یاد دلایا کہ ہاتھ نہیں ملانا، جس پر وزیراعظم عمران خان نے ہاتھ سینے پر رکھ لیا۔ اس کے بعد دیکھا جا سکتا ہے کہ وزیراعظم عمران خان افتتاح کے بعد جب ان کو ہاسپٹل کا دورہ کروایا گیا تو وہاں پر بھی نہ انہوں نے گلوز پہنے ہوئے تھے اور نہ ہی ماسک پہنا ہوا تھا، اور دیگر جو حکومتی رہنما ان کے ساتھ موجود تھے، جن میں شیخ رشید احمد بھی موجود تھے، وہ بھی گلوز اور ماسک کے بغیر ہی ہجوم کے ساتھ پورے ہاسپٹل کا معائنہ کرتے رہے۔